ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله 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 إن تغفر هذه العصابة يا أرحم الراحمين يا أكرم المكرمين اے خداؤں کے خدا اے شہنشاہوں کے شہنشاہ اے رب العالمین اے ارحم الراحمین آپ کے سامنے پھاتے ہوئے شرم آ رہی ہے اے اللہ گناہوں میں ڈوبی زندگی ہے اے اللہ آپ نے ہمارے ماں باپ کو توفیق دی ہم بچپن سے مدرسوں میں آگئے قرآن کریم کی آوازیں سنتے رہے حدیثوں کے الفاظ سنتے رہے مگر ہمارے قلوب میں اے اللہ آپ کا تقرب پیدا نہیں ہوا ہے اے اللہ ہم آپ کی عبادتوں سے بہت دور پڑے ہوئے ہیں بہت دور کھڑے ہوئے ہیں اے اللہ نہ علم ہے نہ تقویٰ ہے نہ تعارف ہے نہ تقدس ہے اے اللہ جیسے کیسے ہیں آپ کے در پہ پلٹ آئے ہیں اے اللہ ہمیں معاف فرما دے اے اللہ ہم بڑے مجرم ہیں اے اللہ ہم اپنے جرموں کا اپنے جرائم کا ارتکاب جو بھی ہم سے ہوا اس کا اقرار کرتے ہیں اے اللہ اس پہ پشیمان ہیں اے اللہ اس پہ شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں اے اللہ اپنی پیشانیاں آپ کے قبضۂ قدرت میں یقین کرتے ہوئے آپ کی بارگاہ میں اے اللہ ہاتھ اور جھولیاں پھیلائے ہوئے بیٹھے ہیں اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دے اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما دے اے اللہ ہم نے مولویوں کے عالموں کے اے اللہ تابعین کے ادقیاء و ابرار کے صحابہ کے انبیاء کی نسبتیں اختیار کی ہے اللہ آپ نے عطا فرمائی ہے آپ کی محبت ہے آپ کے عطیات ہیں آپ کے منحات ہیں اے ارحم الراحمین ہم آج تک ان کی لاش نہیں رکھ پائے اللہ ہم سے ان کے حقوق ادا نہیں ہو پائے اللہ حقوق کی پامانی کا شدت پشیمانی کے ساتھ احساس کرتے ہوئے آپ کی بارگاہ میں اللہ ہم فقیرانہ انداز پر موجود ہیں اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے ارحم الراحمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ آپ نے قرآن میں بیان کیا اللہ اگر تو ان بندوں کو معاف کر دے اللہ تو تیرا رحم و کرم ہے اور تو اگر ان کو پکڑ لے اللہ تیرا عدل و انصاف ہے اللہ ہم تو عدل و انصاف میں کبھی بخشے نہیں جا سکتے اللہ ہم تو تیرے فضل و کرم کے محتاج ہیں اللہ اپنے فضل و کرم کا معاملہ فرما لے اللہ مشرق و مغرب میں امت مسلمہ کی حالت زار نہ گفتہ بے انداز اللہ ہر میدان سیاست ہو سماج ہو معاشرت ہو یا اقتصادیات ہو اللہ علی شفا حفرت امت کھڑی ہوئی ہے اللہ نہ گفتہ بے انداز پر جہاں بلب یہ انسانیت ہے یہ امت مسلمہ ہے اللہ آپ کی نصرت کی اگر بھیج مل گئی اللہ اس امت کا بیڑا پار ہو جائے گا اللہ آپ نے اگر ہمیں اپنی رحمت سے محروم کر دیا اللہ ہم غرق ہو جائیں گے ڈوب جائیں گے اللہ دنیا میں کوئی ہمارا پرشان حال نہیں اللہ سب دشمنی پر اترے ہوئے کھڑے ہیں تاریخ کا موڑ عجیب و غریب ہے دور عجیب و غریب ہے بہاؤ عجیب و غریب ہے موڑے اور طغیانیہ اللہ سمندر کا سمندر ہمارے خلاف مال مارا کھڑا ہوا ہے اے ارحم الراحمین اے اکرم المکرمین عجیب صورت حال پر اللہ آپ کی مدد کے لیے گڑ گڑا رہے ہیں اللہ چادریں پھیلائے پڑے ہیں آپ کے دربار میں ہیں اللہ آپ تو 70 ماؤں سینکڑوں ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں اللہ یقیناً ہم جو گناہ گار ہیں مگر جیسے ہیں تیرے ہیں اللہ پہشانیاں کم چکی لیکن جب بھی چکی آپ کے سامنے چکی اللہ گردنیں ختم تو ہو جائے گی اللہ یقین دلاتے ہیں تیری ذات کے تیری نصرت پر امید ہے کہ کبھی
یہ پیشانیاں غیر اللہ کے سامنے نہ جھکیں گے. اللہ اللہ مدد کے فیصلے فرما دے. اللہ مشرق و مغرب میں ممالک اسلامیہ کی مدد فرما, بیت المقدس کے لیے محنت کرنے والوں کی مدد فرما, حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے مدد فرما, امت کے صراط مستقیم پر لگنے کے لیے مدد فرما. اے ارحم الراحمین, اے اکرم المکرمین, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا ذخیرہ سامنے ہے. اللہ ہمیں تو اسی میں لگنا تھا, اسی کی گہرائی اور گہرائی کے لیے آپ نے ہمارا اللہ انتخاب کیا تھا. ہم کبھی سیاست میں الجھ کر رہ گئے, کبھی سماج میں بٹ کے رہ گئے, کبھی روٹیوں کی فکر میں پڑ کے رہ گئے. اللہ ان تمام امور کو اللہ اپنی طرف سے ان کی کفالت کے انتظامات فرما دے. اللہ ہمیں علم کی, امن کی, اللہ رسالت محاب صلی اللہ علیہ وسلم کے متطلبات اور مقاصد میں گہرائی اور گہرائی کے لگنے کے لیے اللہ ہمیں توفیق کامل عطا فرما دے. اے ارحم الراحمین, اے اکرم المکرمین, اس دھرتی کو, دیوبند کو اللہ آپ نے بڑے امتیازات عطا فرمائے. اللہ اس سے بخور آپ نے عطا فرمایا. اللہ ہم ان نسبتوں کو اللہ چھونے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. اللہ وہ نسبتیں ہمیں بھی عطا فرما دے. اللہ ان اکابر کی محنتوں کو اور چار چاند لگا دے. اللہ بام عروج عطا فرما دے. اللہ اے ارحم الراحمین, جتنے مکاتب فکر میں اللہ محنت کرنے والے ہیں, جتنوں کے ذریعے سے یہ علم و معرفت ہم تک پہنچ رہی ہے, اے ارحم الراحمین, اللہ سب کو ان کی شایہ نشان نعمت بدر عطا فرما. اللہ تمام مدارس کی حفاظت فرما, دارالعلوم دیوبند کی حفاظت فرما, مدارس سہارنپور کی حفاظت فرما, ندوۃ العلماء کی حفاظت فرما, رجال کار کی حفاظت فرما, تمام چھوٹے بڑے مدرسوں کی, مکاتب کی حفاظت فرما. جہاں کہیں بھی لوگ دین کا کام کر رہے ہیں اللہ اس کی مدد کے فیصلے فرما. اے اللہ اس اجتماعیت کا انتشار اللہ دیکھا نہیں جاتا, اللہ چھیلا نہیں جاتا. اللہ جگہ جگہ انتشار ہے, ایک ایک لفظ کو پکڑ پکڑ کے نہ جانے ٹولیاں منتشر ہوتی چلی جاتی ہے. اے ارحم الراحمین, امت مسلمہ کو متحدہ پلیٹ فارم, متحدہ سوچ عطا فرما دے. اے ارحم الراحمین, اس ملک میں خاص طور پر اس جہد پر مدد کے فیصلے فرما دے. اللہ سیاسی سوچ بوجھ عطا فرما. اللہ سماجی اور معاشرتی کار آئے نمایاں انجام دینے کے اللہ ہنر عطا فرما دے. اللہ مہارت عطا فرما دے. اے ارحم الراحمین, دارالعلوم وقف دیوبند میں جن اساتذہ سے ہم نے پڑھا ہے اللہ نعمت بدل عطا فرما. اس کے منتدبین, اس کے منصرفین, اللہ اس کے ارباب حل و عقد, اس کے معاونین, اس کے چندہ دہندگان, اس کے محبین, سب کی مدد کے فیصلے فرما. اے ارحم الراحمین, ہم سے محبت یہ طلبا ہو, عوام ہو, خواص ہو, ہمارے اہل خانہ ہو, اللہ سب تیرے دین کی نسبت پر کرتے ہیں. اللہ سب کے دلوں کو آپ سے محبتوں کے لیے کھول دے, ان محبتوں کو اپنی رضا کے لیے قبول فرما دے. اے اللہ, اے اللہ, اب تک یہ مدرسہ بھی تھا, یہ طلبہ بھی تھے. اے اللہ, سب نگرانیاں ہوتی تھی, سب طرح کی تلبین ہوتی تھی. اللہ ادھر انہیں بیچاروں کو ماں باپ نے چھوڑ دیا, بہن بھائیوں کی اللہ محبتوں سے محروم رہ گئے. اللہ ماں کی آغوش ان کو نہیں ملی. اللہ بدرانہ شفقتیں انہوں نے کبھی کبھار اللہ عید تہوار کی طرح دیکھی ہے. کبھی بقرعید پر مل گئی, کبھی عید پر مل گئی, کبھی روزوں میں مل گئی, ان کی حالت میں مل گئی. اللہ انہیں تو ماں کی ممتا بھی میسر نہیں آئی. اللہ یہ تو تیرے حبیب کی طرح اللہ ماں باپ کے ہوتے ہوئے یوں تم کی زندگی یتیم
سکے ان کو ہم بھی الوداع کہہ رہے ہیں، نہ ان کو ماں باپ ملے نہ ان کو آزادی کا پانی ملے. اللہ بیٹا آپ کا آگے قیادت ہے، ابھی وہ غریب قیادت ہے، ظلمتیں ہیں. اللہ ہمارے پاس نہ نصیحت کے لیے کچھ ہے، نہ وسیعت کے لیے کچھ ہے، نہ ان کی انگلی پکڑ کر چلانے کے لیے ہمارے پاس کچھ ہے. اللہ بس ایک ہی تمنا ہے، ایک ہی خواہش ہے، ایک ہی التجا ہے، اجازت حدیث دے رہے ہیں. بڑا اونچا، بڑی اہم، بڑی نازک ذمہ داریاں ان کے سپرد کر رہے ہیں اور ان کو چھوڑ رہے ہیں، ان کو الوداع کہہ رہے ہیں. اللہ بس ایک ہی پکار ہے، اے بچوں استودعکم اللہ الذی لا تطیعوا مدائعہ، استودعکم اللہ الذی لا تطیعوا مدائعہ، استودعکم اللہ الذی لا تطیعوا مدائعہ. اللہ آپ نے تو حضرت آدم کو اللہ حضور کے بعد خود ہی تو کلمات محبت فرما دیے تھے، اور اسی بہانے ان کو کیا کیا کمالات عطا فرما دیے، اللہ کتنی نسلیں عطا فرما دی. اللہ کشتی نوح میں اللہ جب ساری دنیا ڈوب رہی تھی، اللہ آپ نے تو کشتی کو سبب بنا دیا. اللہ موسیٰ کلیم اللہ، اللہ جب سمندر کی تغیانیوں میں صندوق میں پڑے ہوئے بچپنے کی حالت میں اللہ حج بولے دے رہے تھے، اللہ آپ نے تو وہاں کی تغیانیوں سے بھور سے نکال دیا. اللہ ظالم و جابر فرعون کے گھر میں سے اللہ کیسے آپ کے تو آٹے میں سے بال کی طرح کھینچ کے لے آئے، کیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازشیں ہوئی تھی، اللہ کس طرح آپ نے ان کی حفاظت کے اسباب پیدا فرمائے تھے، اللہ حضرت یعقوب کو کیسے تنگ کیا گیا تھا آپ نے کیسے مدد فرمائی، اللہ کنویں میں سے یوسف کو آپ نے ہی تو نکالا تھا. اللہ اللہ سنے کھا کے اللہ شوہر کی جیل میں سے اللہ آپ نے ہی تو نکالا تھا. اللہ مصر کے بازار میں اللہ عزتوں کی روک تھام اسباب آپ ہی نے تو عطا فرمائے تھے. اللہ شہنشاہیت کمال کی آپ نے عطا فرمائی تھی. اللہ ڈوبتوں کے لیے تو سہارا ہمیشہ آپ ہی بنے، اور جس کا سہارا آپ بنے اللہ دنیا ان کی طرف دیکھتی رہ گئی، ان کے امتیازات اس دنیا میں سکہ رائے جو وقت بن گئے، ہمیشہ باقی رہنے والے بن گئے. اے اللہ یہ جماعت بھی آج آپ کے حوالے ہے. اے اللہ کچھ نہیں، علم نہیں، عمل نہیں، عبادتیں نہیں، تعلق نہیں، اللہ جیسے کیسے ہیں مسبب الاسباب پہ یقین نہیں رہے. اے ارحم الراحمین، ان کے گھروں میں خیر و برکت، ان کے ماں باپ کا تحفظ، اللہ ان کی عزتوں کی حفاظت، ان کی عبادتوں کی حفاظت، اللہ ان کے سربستہ رازوں کی حفاظت. اللہ آپ تو ستار بھی ہے، آپ تو غفار بھی ہے، آپ تو رزاق بھی ہے، اللہ تو عز و منتشا بھی ہے. اے ارحم الراحمین، اپنی قریبی کے فیصلے فرما دے. اللہ اللہ اپنی رحمتوں کی چادر میں ڈھانپ لے. اللہ مسبب الاسباب کے حوالے، اسباب کا سہارا چھوڑ دیا ہے، اسباب کا بندھن توڑ دیا ہے. اللہ اب تو مسبب الاسباب کے حوالے اللہ ان جماعت کو کر دیا ہے. اللہ اور یقین ہے تیری ذات پر بھروسہ ہے، ہم بھی تیرے ہیں اور تیرے رہیں گے. اللہم اس تبن خالی صحابتہ لکھو وقت بلال، اللہ اپنی رحمت کی چادر میں ڈھانپ لے. اللہ ہمارے سر پہ کوئی چھت نہیں، ہمارے سر پہ کوئی شامیہ نہیں. اللہ ہم تو دار العلوم وقت میں آئے تھے، اللہ ہمارے پاس تو ایک چٹائی بھی بیٹھنے کو نہیں تھی. اللہ ہم تو طلبا کے جوتوں میں بیٹھ کے سبق پڑھانا آزاد کر رہے تھے، لیکن ہم بھی ڈٹے رہے، اٹے رہے. اللہ آپ نے تو اس
قبر پر سبر جاتا کرنا اللہ آج بھی کوئی چھٹ نہیں ہے ہر ایک نہ جانے کہاں کہاں دنیا میں جانا ہوگا اللہ اکیلے ہوں گے یا اللہ کبھی کسی کو اکیلا نہ چھوڑی اللہ تیری مدد ساتھ چلے اللہ تیری مدد ساتھ چلے اللہ ہمارے ساتھ تیری مدد ہو ہمارے ماں باپ کے ساتھ ہمارے متعلقین کے ساتھ ہمارے بیماروں کے ساتھ ہمارے خواتین کے ساتھ ہمارے محبین کے ساتھ ہمارے اہل خانہ کے ساتھ ہمارے بیوی بچوں بچیوں کے ساتھ اللہ ہر جگہ پر تیری مدد کے محتاج ہے اللہ جب تک زندہ رہے اسلامی زندگی عطا فرما موت کا وقت آئے مضبوط ایمان والی غیرت ایمان والی عزت والی موت عطا فرما اللہ بالکل خالی ہے اللہ نہ ظاہری ہے نہ باطنی بس تیرا نام ہے تیرے حبیب کی نسبت ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رزاق یا اللہ یا رزاق یا اللہ یا فتاح یا اللہ یا حبیب یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا غفار یا اللہ یا ستار یا اللہ یا کریم یا اللہ یا حمید یا اللہ یا ذا العرش المجید یا اللہ یا فعال لما یرید یا اللہ یا رحیم یا اللہ یا رحمان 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 یا اللہ یا اللہ یا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا مقصود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب.